बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जैसा कि आप जानते हैं कि जमात हश्तम की मज़मून उर्दू की पहली नज़्म हम्द हम मुकम्मल कर चुके हैं। तमाम अशार की तफ़हीम और तशरीह मुकम्मल हो चुकी है। आज इस सिलसिले का अगला सबक है और इसमें हम नज़्म हम्द की मश्क मुकम्मल करेंगे और मश्की सरगर्मियों में पूछे गए सवालात के जवाबात तलाश करेंगे। आज के सबक के मकासद ये हैं: मश्की सरगर्मियों के ज़रिए नज़्म का इआदा का मतलब है दोहराई, रिवाइज करना, नज़्म का मरकज़ी ख़याल समझना और मुख्तसर सवालात के जवाबात तलाश करना। बच्चों, आगे बढ़ने से पहले ये बात समझनी ज़रूरी है कि मश्की सवालात को हल करने के लिए कौन से अहम नुकात हमारे जहन में होने चाहिए। सबसे अहम बात यह है कि सवाल को अच्छी तरह समझें, इसके बाद जवाब को अपने अल्फाज में लिखें। इस बात का भी ध्यान रहे कि सवाल में जो ज़माना इस्तेमाल हुआ है, जवाब उसी ज़माने में दिया जाए। मसलन अगर सवाल पूछा जाए वो आदमी कहाँ रहता था, तो आप जवाब दें वो आदमी इस्लामाबाद में रहता था। तो अगर था इस्तेमाल हुआ, माजी इस्तेमाल हुआ, तो आपने भी माजी का सीगा, माजी का ज़माना ही इस्तेमाल करना है। इसके अलावा ये भी मालूम होना चाहिए कि सवाल सबक के किस हिस्से से पूछा गया है। इसके अलावा इस बात का भी ध्यान रहे कि जो बात पूछी जाए उसका बराह रास्त जवाब दिया जाए और गैर ज़रूरी तवालत का मतलब है तवील, लंबाई, लंबा होना जवाब का। गैर ज़रूरी तवालत से परहेज़ किया जाए। बहुत लंबे लंबे जवाब ना लिखे जाएं, बल्कि जो बात पूछी जाए सिर्फ वो बताई जाए। अब आते हैं अपने पहले सवाल की तरफ। सवाल है, इस नज़्म हम्द में शायर अल्लाह ताला की कौन सी सिफात बयान कर रहा है। बराह रास्त जवाब देने से पहले यहां मैं कुछ इशारात दे रहा हूं। आप इन इशारात की मदद से खुद जवाब तलाश करने की कोशिश कीजिए। जिस तरह कि पहले मैंने आपसे कहा कि सबक के किस हिस्से से सवाल पूछा गया है, ये जानना ज़रूरी है, उस सवाल को समझना ज़रूरी है। तो सवाल तो हमें वाज़े नज़र आ रहा है कि अल्लाह ताला की सिफ़ात पूछी जा रही हैं। अब जब हम अपनी नज़्म पे गौर करते हैं तो हमें अंदाज़ा होता है कि अल्लाह ताला की सिफ़ात मुख्तलिफ़ अशार में बयान हुई हैं। तो यहाँ मैंने वो मिसरे लिख दिए हैं जिनमें अल्लाह ताला की सिफ़ात बयान हुई हैं। मसलन, दूसरा कौन है जहाँ तू है, तो यहाँ से अल्लाह का वाहिद होना। लाख पर्दों में तू है बेपर्दा, यहाँ से पर्दादार होना। 100 निशानों में बेनिशां तू है, यहाँ से बेनिशां होना। कहीं पिन्हा कहीं अयां तू है, यहाँ से पोशीदा होना और जाहिर होना। खूब देखा तो बागबान तू है, यहाँ से बागबान यानी परवरदिगार, पालने वाला। महरम राज तो बहुत है अमीर, यहाँ से राजदार होना। ये सिफात जाहिर हो रही हैं। तो जब हम मुख्तलिफ अशार को पढ़ते हैं तो ये सिफात हमारे सामने आती हैं। अब ये सिफात पहले हमारे दिमाग में मौजूद होनी चाहिए। इनकी मदद से अब हम जवाब लिखेंगे। बच्चों, जो सिफात हमने पहले तलाश की हैं पूरी नज़्म से, उनको जब हम जवाब की सूरत में लिखेंगे तो कुछ ये शक्ल बनेगी। इस नज़्म में शायर ने अल्लाह ताला की बेशुमार सिफात में से चंद का जिक्र किया है, जो ये हैं: अल्लाह ताला वाहिद है, वो पर्दादार है, वो बज़ाहिर बेनिशां है, वो पिन्हा भी है और अयां भी, वो हमारा राजदान भी है। इसके अलावा उसकी सबसे अहम सिफत सारी कायनात का परवरदिगार होना है। सवाल नंबर 2 देखिए। हम्द के पहले शेर से आपने क्या मफहूम अखज़ किया है। अखज़ करने का मतलब है निकाला है, मफहूम का मतलब है समझ, यानी आपने क्या बात समझी है, क्या नुक्ता निकाला है, क्या नई बात निकाली है। तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम वो शेर समझें और उसको देखें। तो इशारात तो हमें उस शेर से ही मिल सकते हैं। अच्छा बच्चों, ये याद रखिए कि जो इशारात मैं आपको सिखा रहा हूँ,
یہ اس بات کے لیے سکھا رہا ہوں کہ آپ نے کسی سوال کا جواب تلاش کیسے کرنا ہے۔ یہ اشارات اپنے نوٹ بک میں نہیں لکھنے، نوٹ بک میں آپ نے براہ راست اس سوال کا جواب لکھنا ہے۔ یہ اشارات اس لیے سمجھائے جا رہے ہیں کہ آپ کو خود اندازہ ہو کہ کسی سوال کا جواب تلاش کیسے کرتے ہیں، اس سبق کے اس حصے کو کیسے سمجھتے ہیں، کیسے پڑھتے ہیں۔ اب جب اس سوال میں پہلے شعر کا ذکر ہوا تو ہم دوبارہ پہلا شعر دیکھ رہے ہیں، دوسرا کون ہے جہاں تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس شعر میں 3 نکات بیان ہوئے ہیں۔ کون سے؟ توحید یعنی اللہ کا ایک ہونا، جھوٹے خداؤں کی نفی یعنی کوئی جھوٹا خدا نہیں ہے، صرف اللہ ہے، باقی خدا جتنے اگر کوئی ہیں تو وہ جھوٹے ہیں، اور تیسرا خدا کی ذات پوشیدہ ہے۔ اب یہ 3 نکات اس شعر سے ہمیں سمجھ آئے۔ اب ان 3 نکات کی مدد سے ہم جواب لکھیں گے۔ وہ جو 3 نکات ہم نے سمجھے ہیں ان کی مدد سے دوسرے سوال کا جو جواب بنے گا وہ کچھ یوں ہو سکتا ہے۔ حمد کے پہلے شعر کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات واحد ہے، اللہ تعالیٰ اس کائنات کا اکیلا مالک ہے، اس جیسا کوئی نہیں، وہ ہر جگہ ہے لیکن کوئی اس کو دیکھ نہیں سکتا۔ سوال نمبر 4 دیکھیے بچوں، سوال نمبر 3 میں 2 اشعار کی تشریح کرنے کو کہا گیا ہے، وہ چونکہ ہم پہلے ہی تشریح کر چکے ہیں اس لیے سوال نمبر 2 کے بعد سوال نمبر 4 یہاں آپ کو سمجھایا جا رہا ہے۔ تو سوال نمبر 4 ہے، شاعر نے صرف اللہ تعالیٰ کو ہی رازداں کیوں کہا ہے؟ کیا آپ اس خیال سے متفق ہیں؟ اس کا مطلب ہے آپ اس سے راضی ہیں، کیا آپ اتفاق کرتے ہیں، کیا آپ اس کو مانتے ہیں؟ تو اس کے لیے بھی پھر ہم اس شعر کی طرف جاتے ہیں کہ جس شعر میں شاعر نے یہ بات کہی تھی، تو وہ اس نظم کا آخری شعر تھا۔ شعر کچھ یوں تھا، محرم راز تو بہت ہیں امیر، جس کو کہتے ہیں رازداں تو ہے۔ اب اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ اس شعر کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ بہت سے انسان ہمارے راز جانتے ہیں، یعنی محرم راز تو بہت ہیں، یعنی ہمارے بہت سے لوگ ہمارا راز جانتے ہیں، وہ کبھی ظاہر بھی کر دیتے ہیں۔ اس لیے انسان تو ہمارے رازوں کو نہیں چھپا سکتا، تو پھر کون چھپاتا ہے؟ اللہ چھپاتا ہے، اللہ پردہ رکھتا ہے۔ تو یہ نکات ہمارے سامنے آتی ہیں، اب ان کی مدد سے ہم جواب لکھیں گے۔ تو سوال نمبر 4، شاعر نے صرف اللہ تعالیٰ کو ہی رازدان کیوں کہا ہے؟ کیا آپ اس خیال سے متفق ہیں؟ اس کا جواب کچھ یوں ہو سکتا ہے، میں شاعر کے اس خیال سے بالکل متفق ہوں کہ صرف اللہ تعالیٰ ہی رازدان ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی کسی کے راز ظاہر نہیں کرتا، وہ سب کچھ جانتے ہوئے بھی ہماری غلطیوں پر پردہ ڈالتا ہے۔ جو کچھ وہ جانتا ہے کوئی اور نہیں جانتا، اس لیے وہ ہی سچا رازدان ہے۔ سوال نمبر 5 میں پوچھا گیا ہے کہ نظم حمد کا مرکزی خیال تحریر کیجیے۔ مرکزی خیال کا مطلب ہے بچوں کہ اس نظم میں خاص بات کیا بیان ہوئی ہے۔ مرکز جس طرح کہتے ہیں سینٹر کو، ایک نقطے کو، یعنی یہ ساری نظم کس نقطے کے ارد گرد گھومتی ہے، خاص بات کیا کہی گئی ہے۔ تو نظم کا مرکزی خیال کچھ یوں ہو سکتا ہے، اس نظم کا مرکزی خیال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ واحد ہے، کوئی اس جیسا نہیں، وہ اپنی نشانیوں کی شکل میں ہر جگہ موجود ہے لیکن ہمیں نظر نہیں آتا، وہ اس کائنات کا واحد خالق و مالک ہے اور انسان کا سچا رازدان ہے۔ بچوں یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ مرکزی خیال کا مطلب نظم کا سارا خلاصہ لکھنا نہیں ہوتا، یا کسی سبق کا خلاصہ لکھنا نہیں کہ تمام اشعار کو لکھا جائے۔ آپ اگر ایک شعر کے اندر، 2 اشعار کے اندر، 3 اشعار کے اندر ایک ہی بات کہی جا رہی ہے تو آپ نے ان تینوں 4 اشعار کو ملا کر اس ایک بات کو ایک دفعہ ہی لکھ دینا ہے۔ آپ نے صرف یہ بتانا ہے کہ اس میں ایک خاص نقطہ کیا ہے، وہ ساری نظم کس مرکزی دائرے کے گرد گھوم رہی ہے، اس نظم کے اندر خاص بات کیا ہے۔ تو اس نظم میں خاص بات یہ تھی کہ اللہ واحد اور اکیلا ہے اور اس کی نشانیاں تو ہیں لیکن ہمیں نظر نہیں آتا اور وہ ہمارا مالک ہے، تو اسی کو ہم نے لکھ دیا۔ یہاں تشریح لکھنا مقصود نہیں تھا، تشریح لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں صرف خاص بات بتانی ہے کہ پوری نظم کے اندر خاص بات کیا تھی۔ بچوں
اس طرح ہماری مشق مکمل ہو گئی۔ اس کے ساتھ ہی ہماری کتاب کی پہلی نظم بھی مکمل ہوئی۔ آپ نے تشریح لکھنے کے بعد تمام سوالات کے جوابات اپنی نوٹ بک میں لکھنے ہیں۔ آپ کو مختصر سوالات الگ سے بھی بھیج دیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو ایک ورک شیٹ بھی بھیج دی جائے گی اور اس ورک شیٹ میں نظم کا مکمل اعادہ کیا جائے گا۔ اس ورک شیٹ کو آپ نے ٹیسٹ سمجھ کر مکمل کرنا ہے۔